سنن ابن ماجہ کتاب المساجد والجماعات حدیث نمبر 738. مولی صاحب 10 کر لیجئے تاکہ ہم کو اور ثواب ملے. من بنا مسجدا للہ, جس نے اللہ کے لیے مسجد بنائی, کمف حس قطعت او اصغر, چڑیا کے گھونسلے کے برابر یا اس سے چھوٹی مسجد بنائی. اب چڑیا کا گھونسلہ کتنا ہوتا ہے؟ چڑیا کا گھونسلہ دیکھے کہ نہیں دیکھے؟ وہ چھوٹا ہے. اب آپ بولیے گا مولوی صاحب میرے پاس اتنا پیسہ نہیں, میں کیسے کر لوں؟ آپ کر سکتے ہیں, پورا نہیں کر سکتے لیکن اتنا تو کر سکتے بھائی. اور ایک بات اور یاد رکھیے گا, جب تک اپنا پیسہ نہ لگے مایا نہیں لگتا. نہیں سمجھے جب تک اپنا پیسہ نہیں لگے گا مایا ختم ہو جاتا ہے. یعنی جب اپنا پیسہ لگتا ہے تو اس میں آپ کی محبت بنی رہتی ہے. اپنا لگایا. ایک جملہ اور کہوں, عرب کے لوگ یہاں مسجد بنا رہے ہیں, اللہ ان کو ثواب دے رہا ہے, لیکن دوسرے معنی میں اس کی اہمیت ہم لوگوں کے نزدیک کم ہے. کہاں ہم اور آپ اس مسجد کی عزت کرتے ہیں. لیکن جب اپنا پیسہ لگا رہتا تو اس میں مایا زیادہ ہوتا بھائی, لگا. اس لیے گاؤں گھر میں آپ دیکھیے گا لوگ کیا کرتے, اگر پیسہ نہیں رہتا دھان لا کے دیتے ہیں, گیہوں لا کے دیتے ہیں, جس سے جو ہوتا وہ لا کے دیتے ہیں. تو جو بھی وہ لگائے ہوا اس کی بڑی اہمیت ہے. اس لیے کہا گیا گھونسلہ اور گھونسلے کے بھی چھوٹا جو بھی لگایا اس کے لیے جنت ہے. اب پوری مسجد بنانا دور کی بات ہے, صرف گھونسلہ کر دیجئے تو جنت لینا کتنا آسان ہے. گھونسلہ, اب گھونسلے میں کیا ہوگا بھائی, دیکھیے یہ جو پورا پنکھا نا میری طرف سے مثال کے طور پر, اچھا یہ جو سیمنٹ کا وہ لگے گا وہ میری طرف سے بھائی, اچھا تو ٹھیک ہے یہ چٹائی جو ہے پوری میری طرف سے, اچھا وہ جو اے سی کا ہے نا وہ کام میری طرف سے. اب آپ لوگ بولیے گا ارے مولوی صاحب, ایک تو ویسے ہی لاک ڈاؤن چل رہا ہے, کھانے پینے کے واندے ہیں, سب کیا ہوگا. لیکن مجھے کہنے دیجئے, یہ مسلم قوم میں شادی بیاہ میں لاک ڈاؤن بولی نہیں رہے, شادی بیاہ میں لاک ڈاؤن نہیں ہے.